بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا اتخذ الفيء دولا والأمانة مغرما والزكاة مغرما وتعلم لغير الدين وأطاع الرجل إماته وعق أمه وأدنى صديقه وأقصى أباه ظهرت الأسوار في المساجد فساد القبيلة فسيقهم وكان زعيم القوم أزلهم وحكم الرجل مخافة شره وظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور ولعن عاقل هذه الأمة أولها فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء وزلزلة وخسفا ومسفا وقذفا وآيات متتابعات فنظام بال قطع سلكه او كما قال صلى الله عليه وسلم وسلمه اللہ تعالیٰ شانوں کا بے پناہ فضل کرم اس کا احسان ہے اس نے ہم تمام کو اس دین کی بات کہنے اور سننے کے لیے قبول فرمایا. دوستو جو حدیث پاک پڑھی گئی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو بہت بڑے خطرے سے یعنی احادیث مبارکہ کا جو ذخیرہ ہے اور قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت و جلال نے صرف یہ نہیں کہ ہمیں اور آپ کو نماز روزوں کا طریقہ سکھا دیا ہو, جو فرائض ہیں وہ بتا دیے گئے ہوں, یا اسی طرح سے حج و زکات کے فرائض بتا دیے گئے ہوں اور اس کے مسائل کو بتا دیا گیا ہو, ایسا نہیں ہے. بلکہ اس کے ساتھ ساتھ امت پر آنے والے بے شمار وہ مصیبتیں ہیں اور وہ آفات ہیں کہ کن کن وجہوں سے آنے والی ہیں. ایمان والوں کے اندر ایسی کون سی چیزیں پائی جانے لگیں گی جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوگا, رب ذوالجلال کا قہر نازل ہوگا. اور اس میں دو طرح کی چیزیں, ایک قیامت کی علامتیں اور دوسرا قرب قیامت کی علامتیں. اور امت پر آنے والے مصیبتیں کہ امت پر آنے والے مصیبت کن وجہوں سے ہوگی, اور دوسرا یہ ہے کہ قیامت کی علامتیں کیا کیا ہیں, قرب قیامت میں کیا کیا چیزیں پائی جانے لگے گی, کون کون سی چیزیں ہمارے درمیان میں جنم لے گی کہ جس کی وجہ سے یہ کہا جائے گا کہ ہاں یہ قیامت کی علامت ہے, کیا قیامت زیادہ دور نہیں ہے. ایسے لوگ ہمارے درمیان میں بہت سارے لوگ ہیں جنہیں قیامت کی بہت زیادہ جلدی مچی ہوئی ہے. وہ ہر ایسی کسی چیز کو جب دیکھتے ہیں تو فوراً انہیں قیامت یاد آ جاتی ہے کہ ہاں یہ چیزیں قیامت کی علامت ہے, یہ فلاں چیز کی قیامت کی علامت ہے اور فلاں چیز کی قیامت کی علامت ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے. بلکہ دوستو بزرگوں, جب قرآن کریم کی آیتوں کو ہم پڑھیں گے اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہے اس کو جب ہم پڑھیں گے, حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ نے یہ فرماتے ہیں لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے مسئلے مسائل کو پوچھا کرتے تھے کہ ہمیں فلاں میرے کاروبار کا فلاں مسئلہ ہے, یہ کیسے صحیح ہوگا, اور میری نماز میں ایسا مسئلہ ہے, میرے روزے میں ایسا مسئلہ ہے, اور میرے ماں باپ کا ایسا مسئلہ ہے, میرے مویشی اور جانوروں کا یہ مسئلہ ہے. یعنی اپنے اپنے لائن سے, اپنے اپنے شوقوں کے لائن سے لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے اپنے اپنے مسئلوں کو دریافت کیا کرتے تھے. لیکن میں وہ واحد شخص تھا, میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے ان چیزوں کے بارے میں سوال کرتا تھا جو آج سے نہ جانے ہزاروں سال بعد پیش آنے والی ہے. امت کو ان خطرات سے کیسے بچایا جا سکے, ان پریشانیوں سے اور مصیبتوں سے کیسے بچایا جا سکے, ان سوالات کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھتا تھا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام سوالات کو, ان تمام خطرات کو, ان تمام آنے والی نشانیوں کو بہت اچھی طرح سے میرے سامنے رکھ کر کے
تاکہ امت کے سامنے باتیں آ سکے کہ ان کے درمیان میں جب یہ برائیاں جلن لینے لگے گی تب یوں سمجھو رب زلزلال کا محض نازل ہوگا. اب وہ ساری چیزیں جب پیش آنے لگے تو لوگوں کو حیرانی نہیں ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا غضب کیسے نازل ہو گیا ہے اور رب زلزلال ہم سے ناراض کیسے ہے, اللہ رب العزت والجلال کا قہر کیسے نازل ہو رہا ہے. اس لیے کہ یہ سارا کیا گیا ہمارا اپنا کیا ہوا ہے, یہ ہمارے اپنے ہاتھوں سے ہم نے کیا ہے اور ہم خود اس میں ذمہ دار ہیں. جیسا کہ قرآن کریم کی آیت ہے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, یہ بحر و بر میں جو فساد آیا ہے, یہ ساری خرابیاں اور برائیاں جو نازل ہو رہی ہیں, یہ سب کا سب ہمارے اپنے ہاتھوں سے کیا گیا ہے. کسی اور کیا ہوا ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے ایسا نہیں ہے, بلکہ ہم نے وہ ساری چیزیں کی ہیں. اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں ہم سے ہوئی ہے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی اور آپ کی حکم و دنیا ہم سے ہوئی ہے, جس کی برائیاں دو سنوں کا ہم نے خود کی ہے اور ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں. اب جب رب زلزلال کا قہر نازل ہو رہا ہے تو اس میں ہمیں ذرا برابر کے افسوس نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ ہم نے ساری برائیاں ہمارے اندر جنم لے رہی ہے اور جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھتا چلا جائے گا, اور یہ چیز ایک نفسیاتی چیز ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زمانہ جیسے جیسے دور ہوگا ویسے ویسے لوگوں کے اندر تبدیلیاں آئیں گی اور دل ویسے نہیں ہوں گے جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرات صحابہ کے ہوا کرتے تھے. تو جیسے جیسے دور ہوگا ہم لوگ جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے جیسے جیسے دور ہوتے چلے آئیں گے لوگوں کے اندر تبدیلیاں آتی چلی جائیں گی. لیکن اسی وجہ سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت دور ہزاروں سال بعد آنے والی پریشانیوں کو آنے والی برائیوں کو اس وقت سے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت کو آگاہ کرتا ہے, امت کو بتا رہے کہ ایسی ایسی چیزیں جب جنم لینے لگے اور تمہارے دل ایسے پلٹنے لگے اور یہ چیزیں تمہارے اندر پائے جانے لگے تو سمجھ جاؤ کہ اب ایسی ایسی برائیاں ان کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کا قہر نازل ہوگا اور ایسا قہر نازل ہوگا ایسا قہر نازل ہوگا. حدیث پاک کے الفاظ ہیں کہ نظام البال کتی عاصی کو, کہ جب تسبیح کا دارا جب ٹوٹتا ہے تسبیح کی رسی جب ٹوٹتی ہے تو جب دانے جو گرتے ہیں ایک کے بعد ایک ایک کے بعد ایک تو دانا گرنے والا اس بات کا انتظار نہیں کرتا ہے کہ میرے سے پہلے والا دانا میرے زمین پر گر جائے پھر میں گروں, ایسا نہیں ہوتا ہے, بلکہ ایک کے بعد بگڑے ایک ساتھ سارے دانے اس طرح سے ہوتا ہے. ایسے مصیبتیں نازل ہوگی جیسا کہ تسبیح کی جب رسی ٹوٹتی ہے تو سارے جس دانے جس طرح سے گرتے ہیں اس کو یہ نہیں معلوم ہوتا ہے پہلے کون سا گرا دوسرا بعد میں گرا پہلے تیسرا کون سا کب گرا ہے, ایسا نہیں ہے. ایک بعد مصیبتیں ایک مصیبت ختم نہیں ہوتی دوسری آ جاتی ہے اور دوسری ختم نہیں ہوتی تیسری آ جاتی ہے اور تیسری ختم نہیں ہوتی چوتھی آ جاتی ہے. یہ سارے مصیبتوں کے اندر پھنسا ہوا انسان یہ کیا ہوا اس سے اس بات کا پتہ نہیں چلتا, کیوں اس نے دنیا کا فائدہ ہے شکست خوردہ انسان شکست خوردہ انسان یہ جو ہے اپنے اندر کبھی بھی ایک کو تلاش نہیں کرتا ہے, وہ دوسروں کے اندر ایک کو ڈھونڈتا ہے کہ فلاں کی وجہ سے ایسا ہوا ہے اور فلاں کی وجہ سے ایسا ہوا ہے, فلاں نے ہمیں برباد کر دیا ہے, فلاں کی وجہ سے خسارے کے اندر آ گئے اور فلاں کی وجہ سے ہمارا بیڑا غرق ہوا ہے. ہم ہی کی طور پر بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے اندر ابھی اپنے گریبان میں نہیں جھانکا ہے کہ میرا بیڑا غرق کس وجہ سے ہوا ہے, میرے اوپر یہ ساری مصیبتیں کس وجہ سے آ رہی ہے. جب ہر انسان اس بات کی ذمہ داری اٹھائے گا اور اجتماعی طور پر اس ذمہ داری کو اٹھائیں گے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کہیں نہ کہیں ہوئی ضرور ہے, تب کیا ہوگا یہ اجتماعی چیزوں کا معاملہ اجتماعی توبہ کے اوپر جائے گا, وہ اجتماعی طور پر جب توبہ ہوگی تب کیا ہوگا اللہ رب العزت والجلال کی رضامندی ملے گی اور وہ رضامندی پھر کیا ہوگا چیر سکون والے زندگی کو لے کر کے آئے گا. حدیث پاک کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار مقامات ایسے کسی کی جگہ پر چار برائیوں کو گنوایا ہے, کسی جگہ پر دس برائیوں کو ایک ساتھ گنوایا گیا ہے, کسی جگہ پر ایک حدیث پاک ہے جس کو ابھی تلاوت کیا گیا آپ لوگوں کے سامنے, اس میں 15 علامتیں ایسی بتائی گئی ہیں ایک ساتھ ایک ہی جگہ پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 15 چیزوں کو ایک ساتھ گنایا ہے. یہ چیزیں جنم لے گی, یہ چیزیں امت مسلمہ کے اندر پائی جائیں گی.
حضرات صحابہ کو اس وقت یقین نہیں ہوا کرتا یہ چیزیں ہمارے درمیان آئیں گی اور ایمان والے ہوں گے وہ لوگ. ارے وہ لوگ ایمان والے ہوں گے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جی ہاں ایمان والے ہوں گے. تو یہ چیزیں کہ ایمان والا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اس کا یقین کامل ہو اور مکمل طور پر بھروسہ ہو, جو کامیابی کی ضمانت دیتے ہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہر ایمان والے کو کامیابی کی ضمانت دی جا رہی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ایمان والا بھی اس کامیابی کی ضمانت کو سمجھے, دنیا کا کوئی بھی جو مذاہب کے لوگ اسے کامیابی کی ضمانت نہیں دیتے, لیکن ایمان والا ہے اسے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیابی کی ضمانت دی ہوئی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. لیکن دوسروں کو یقین کرنا پڑے گا اور اسے ثابت کرنا پڑے گا کہ میرے ہر مصیبت میں اللہ رب العزت والجلال کا ساتھ نہیں چھوڑے گا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں نہیں چھوڑیں گے. حضرات صحابہ نے مصیبتیں آئی ہیں, پریشانیاں آئی ہیں, لیکن اس بات کو ثابت کر کے دکھایا ہے کہ اللہ اور اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی طرح کا کوئی بھی سمجھوتا نہیں ہو سکتا ہے. جب اس بات کو ثابت کر دیا ہے حضرات صحابہ نے رکاوٹ قرآن کریم آیتوں پر آیتیں نازل ہونا شروع ہوئی رضی اللہ عنہم و رضوا عنہم. اولئک هم المفلحون اولئک هم الفائزون اکاوہ وکل وعد اللہ الحسنی. یہ ساری آیتوں کا نزول تب ہوا جب انہوں نے حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اپنے تمام کاروبار کے باوجود, اپنے تمام سماج کے باوجود اللہ اور اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کر کے دکھایا ہے اور یہ ثابت کر کے دکھایا. ابھی تو ان کی زندگیاں ہیں, ان آیتوں کے نزول کے بعد انہیں موقع تھا کہ وہ پھر جاتے جب ہمارے بارے میں آیتیں نازل ہو رہی ہیں, اب ہمیں کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن دوستو ایمان کی حلاوت اور ایمان کی جو حقیقی طور پر جو ایمان کا مزہ ہوتا ہے وہ حضرات صحابہ کے دلوں کے اندر گھر کر چکا تھا. جب کچھ بھی ہو جائے اب اس چیز سے ہٹنا ناممکن ہے. دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہوں کے محل میں چلے گئے لیکن ایمان سے ذرا برابر پیچھے نہیں ہٹے, ڈگمگایا نہیں. یہ کیا ہوا؟ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا اثر تھا. اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں امت کے بہترین نبی ہے اور پیغمبر ہے اور اللہ رب العزت والجلال کے بھیجے ہوئے رسول ہے, وہیں پر ہمارے آپ کے لیے بہترین مشرف اور مربی بھی ہے. تربیت کرنے والے, ہم پر مہربانی کرنے والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین تربیت کر کے دکھایا ہے. حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ جب مال حکومت کے مال کو لوگ مالے فن یعنی جنگ میں لٹا ہوا جو سامان ہوتا ہے وہ لٹنے والے کا ہوتا ہے, جب حکومت کے مال کو لوگ مالے فن سمجھنے لگے تھے, غنیمت کا مال سمجھنے لگے تھے, بڑا موٹا مال ہاتھ لگا ہے, اب کیا ہوگا؟ اور ایسا ہو رہا ہے کہ حکومت میں جو بھی حکومت ہو لیکن خزانے کو, حکومت کے خزانے کو, یہ ہمارے اور آپ کا اور اسی طرح سے لوگوں کا چھوٹا تھوڑا مال کر کے حکومت میں جمع ہوتا ہے اور اس کی ذمہ داری کرنے والا اور اس کا جو ذمہ دار ہے اسے کیا کرتا ہے, اسے غنیمت کا مال سمجھنے لگے. جب غنیمت کا مال سمجھنے لگے گا تو اسے قوم کا خیال بھی کہاں سے آئے گا کہ بڑا موٹا مال ہاتھ لگائے, اب یہ سارا مال جو ہے جس طرح سے چاہے اڑائے, کوئی حساب دینے والا نہیں ہے اور کوئی حساب دینے والا نہیں ہے. تو دوستوں پھر کیا ہوگا؟ اسی طرح سے ایک علامت ہوئی. دوسری علامت اسی طرح سے والامانت مغلقہ, ایسا ہو رہا ہے کہ ابھی تو کتنا ہو رہا ہے یہ نہیں معلوم, لیکن پچھلے کسی زمانے کے اندر ایک لمبا زمانہ اسی طریقے سے چلا ہے, لوگ اپنی امانتیں دوسروں کے پاس رکھوایا کرتے تھے, قابل اعتماد لوگ, بھروسے مند لوگ یا سماج کے بڑے لوگ جو ہوا کرتے تھے ان کے پاس اپنی امانتیں رکھوایا کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی لوگ امانتیں رکھوایا کرتے تھے, لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے امانتوں کا ثبوت کیا دیا؟ ہجرت کرنے جا رہے ہیں, مکہ مکرمہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کرنے جا رہے ہیں, ابھی بھی مال لوگوں کا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے, اس مال کو لوٹانا ضروری ہے. وہ اس مال میں ذرا برابر بھی تصرف نہیں کر سکتے ہیں,
اس وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ اس وقت کی دوری آپ دیکھیں گے چاہتے لے کر کے جا سکتے تھے، لیکن دوستو کوئی بھی شخص کھڑا ہو کر کے یہ کہہ سکتا تھا یہ کیسا نبی ہے جو امانت میں خیانت کرتا ہے؟ اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اپنی جگہ پر لٹایا اور تمام امانتوں کو آپ کے پاس رکھا، یہ ساری امانتوں کو ان کے پاس لوٹا کر کے جن جن کا مال ہے ان سارے لوگوں کو ان کا مال لوٹا کر کے فوراً جو ہے مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہو جائے۔ یہ مال کی امانت کے مال کی ادائیگی اور اس کا حق یہ ہے کہ اس اگر کسی نے آپ کے اوپر اعتماد کیا ہے، آپ کے اوپر بھروسہ کیا ہے، آپ نے اسے غنیمت کا مال سمجھ لیا، سارا مال لے کر کے رفو چکر ہو گئے یا سارے مال کے اندر کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر کے کہ ہم نے ایسا ہو گیا فلاں ہو گیا فلاں ہو گیا، دوسرے یہ مال کی امانت کی ادائیگی نہیں ہے اور امانت کے حق کی ادائیگی یہ نہیں ہے۔ اور ایک جگہ پر تو یوں آیا ہے وہ شخص یعنی ایسے لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کی فہرست کے اندر ڈالا ہوا ہے، وہ شخص ایمان مومن کامل نہیں ہو سکتا ہے۔ منافقین کی تین علامتیں ہیں جس میں سے ایک علامت یہ ہے جب اس کے پاس امانت رکھوائی جائے اس امانت کے حق کو ادا نہ کرے، بات بات میں جھوٹ بولے، کوئی وعدہ کرے تو وعدہ وفا نہ کرے، اس کی کوئی گارنٹی نہیں، وعدہ وفا نہیں کرتا ہے، امانت کی ادائیگی نہیں کرتا ہے، بات بات میں جھوٹ بولتا ہے۔ اب یہ تین چیزوں کے اندر پائی جانے لگی ہے اس کا ایمان کہاں گیا؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اعتماد اور بھروسہ ہے وہ بھروسہ کہاں گیا؟ اب لوگ اتنا رکھواتے ہیں یہ بھی معلوم، لیکن یہ کہ امانت کے مال کی ادائیگی اسی طور پر ہو جس طرح سے کسی شخص نے آپ کے اوپر بھروسہ اور اعتماد کیا ہے، تو اس کو اس کا مال ویسا ہی لوٹایا جائے جیسا کہ اس نے آپ کے اوپر اعتماد کر کے تو بھروسہ کر کے رکھا ہے۔ لیکن کیا ہوا، جب لوگ اس غلطی کے اندر اس برائی کے اندر مبتلا ہونے لگے کہ امانت کے مال کو غنیمت کا مال سمجھنے لگے، یہ بغیر مانگے بڑا موٹا مال ہاتھ لگا ہے، اب یہ کیا ہوگا، اب اس کے دینے سے پہلے پہلے موقع یہ ہے کہ اب اس کو اس کے راستے پر لگا دیا جائے یا ہم یہاں سے ہٹ جائے یا اس کے مال کو کسی جگہ پر جو لگا دیا جائے۔ دوستو اس مال کی امانت کی ادائیگی یہ نہیں ہے، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے رب ذوالجلال کے غضب کے نازل ہونے کی بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ لوگ امانت کے مال کو غنیمت کا مال سمجھنے لگیں گے۔ اسی طرح سے ایک تیسری چیز یہ ہے وہ زکات مغرمہ، مطلب زکات کو ٹیکس کے لیے ٹیکس، زکات کو ٹیکس سمجھنے لگے، زکات اب بوجھ معلوم ہونے لگا ہے۔ جیسا کہ ابھی بتایا گیا تھا کہ زکات ادا کرنے والے کم ہیں، قربانی کرنے والے زیادہ ہیں، کیا یہ بات صحیح نہیں ہے؟ زکات ادا کرنے والے کم ہیں، قربانی کرنے والے زیادہ ہیں، حالانکہ قربانی انہی لوگوں کے اوپر واجب ہے جس کے اوپر زکات فرض ہے۔ فرض کو چھوڑ کر کے ہم لوگ اگر قربانی کو واجب دوپہر واجب ہے اسے ضروری سمجھ کر کے اسے پورا کر رہے ہیں، حالانکہ ابھی بھی ایسے بے شمار لوگ ہیں جن کے اوپر زکات فرض ہے اور جس کی وجہ سے قربانی واجب ہے، وہ لوگ ابھی بھی بہت سارے لوگ اس میں پیچھے ہیں، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ایک زمانہ ایسا تھا جب قربانی کا معاملہ جب آتا تھا تو قربانی لگتی ہی نہیں، ایک نزہ کا موقع آیا ہے، گیارہویں میں لگتا تھا جیسے قربانی کا ماحول آ گیا، لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اب جو ہے یہ قربانی کے مواقع کے اوپر قربانی بے شمار لوگ کر رہے ہیں، لیکن دوسروں قربانی انہی لوگوں کے اوپر واجب ہے جس کے اوپر زکات فرض ہے۔ اپنے گریبان میں جا کے کیا زکات ہم لوگ ادا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، اگر زکات ادا نہیں کر رہے تو دوستوں کیا ہم لوگ اسے اپنے اوپر بوجھ نہیں سمجھ رہے، اسے ٹیکس نہیں سمجھ رہے؟ ضروری نہیں ہے اپنی زبان سے یہ کہیں کہ زکات کا مال یہ ایسا ہے تو ٹیکس مال ہوتا ہے، جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص نے کہا تھا کہ یہ تو ٹیکس معلوم ہوتا ہے میں زکات نہیں ادا کروں گا، اور پھر کیا ہوا، قرآن کریم میں آیت نازل ہوئی
ومنهم من أعهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم عنه معرضون ہمیشہ ہمیشہ اس کے اوپر نفاق کا حکم نازل ہو گیا مان لے کر کیا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول نہیں فرمایا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں آیا فرمایا جس مال کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول نہیں کیا ہے اسے میں کیسے قبول کر سکتا ہوں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں آیا عمر رضی اللہ عنہ فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول نہیں کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ قبول نہیں کیا میں کون ہوتا ہوں تیرے مال کو قبول کرنے والا اور کیا ہوا مدینہ منورہ سے باہر ایک موقع ایسا آیا جس کی وجہ سے وہ تڑپ تڑپ کر کے مر گئے دوستوں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی بھی حکم کے اوپر آواز اٹھانا انگلی اٹھانا ہمیں نہیں معلوم یہ بات ہمیں کہاں لے کر کے جائے یہ چیز ہمیں کہاں لے کر کے جائے گی اور حالانکہ اس کے اوپر عمل پیرا ہونا ہے اس کے اوپر ثابت قدم ہو جائے ٹھیک ہے غلطی ہو گئی کسی وجہ سے کہا تھا ایسا ہے کہا ہوگا ہم نے بھول کر دی معافی مانگی اور اس غلطی کی تلافی کے لیے ہم دوبارہ اگر زکات ادا نہیں کر رہے تھے ادا کرنے والے ہو گئے قربانی نہیں ادا کر رہے تھے قربانی ادا کرنے والے ہو گئے تو معلوم ہوا جو بات پہلے کہی تھی اس سے معافی ہو گئی اس کو اس بات کے اوپر صدمہ ہو گیا افسوس ہو گیا تو اس وجہ سے کیا ہوا اس افسوس کا اظہار ہے اپنی پچھلی بات سے غلطی کی توبہ کر لیا اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ معاملہ ہمارا اور آپ کا نہیں ہے بندے کا رب الجلال کے درمیان والا معاملہ ہے کہ اگر کسی کے اوپر زکات فرض ہے تو کوئی آپ سے کہے گا کہ آپ اپنی زکات کیوں نہیں ادا کریں یہ تو میرا اور میرے رب کا معاملہ ہے کہ میں اپنے اس بات کو صاف شفاف رکھوں 40% ہے علی 100 روپے کے اوپر 2.5 روپے کیا حیثیت رکھتا ہے اس سے پہلے کی امتوں میں اگر آپ دیکھیں گے کہ پچھلی امتوں میں کتنا فرض ہوتا تھا تب جا کے کیا ہوگا ہمیں اپنے اوپر شکر ادا ہوگا اللہ رب العزت والجلال نے امت کے اوپر کتنا زیادہ رحم فرمایا ہے اگر 20% دے دیا ہو گیا ہو تو کیا ہوگا یہ جو 40% دیا گیا ہے یہ 40واں حصہ نکالنا ہے 100 روپے 2.5 روپے نکالنا اور یہ دنیا والوں کا حساب سے اگر ہم دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ تو ہم گھاٹے میں جا رہے ہیں لیکن آخرت کے حساب سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں گے تو پھر کیا ہوگا اس میں ہمیں نفع نظر آئے گا کہ جس مال کی زکات نکل جاتی ہے وہ مال رب ذوالجلال کی حفاظت میں چلا جاتا ہے کہ اگر کبھی کوئی مصیبت آئے وہ مال ہلاک نہیں ہو سکتا ہے اور ایسا دیکھا گیا ہے جب کبھی مصیبتیں آتی ہیں لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اس بات کو کیا وہ اس کی زکات نکلی تھی آج کوئی اس کے اوپر پہرا نہیں تھا لیکن نہ چوری ہوا ہے اور نہ اس کے اوپر کوئی مصیبت آئی ہے نہ مال لوٹا گیا اور نہ کوئی یہ خطرہ لاحق ہوا ہم لوگ اپنے خطرے سے جو اپنے آپ کو ہم نے اپنے آپ کو نکال لیا لیکن سارا مال اسی طرح سے رکھا ہوا تھا اور کچھ نہیں ہوا کیوں اس مال کی زکات نکال دی گئی تھی تو اور دوستو اسی طرح سے یہ جس مال کی زکات نکال دی جاتی ہے اس مال میں رب ذوالجلال کی جانب سے برکت بھی ہوتی ہے کہ اس مال کو جہاں بھی نکالیں گے اور جہاں پر بھی جس طرح سے ہم خرچ کریں گے وہ چیز جس کاروبار میں لگائیں گے جس جگہ بھی لگائیں گے وہ جو ہے کیا ہوا وہ برکت کو لے کر کے آئے گا اور اسی طرح سے جو ہے تعلم الغیر دین علم کو حاصل کیا جائے گا ثواب کی نیت کے علاوہ دین کے علاوہ علم کو حاصل کرنا دین کی نیت نہیں ہے نیتوں کا بہت بڑا دخل ہے ہر چیز کے اندر کوئی بھی کام ہو دنیاوی ہو یا اخروی نیت کا بہت بڑا عمل دخل ہے قرآن کریم کی تلاوت کرنے بیٹھے لیکن نیت قرآن کریم کو پڑھنے کی اس لیے ہے کہ فلاں رشتے دار آئے ہوئے ہیں یا فلاں لوگ آئے ہوئے ہیں وہ دیکھیں گے بہت بڑا تلاوت کرنے والا ہے یا اسی طرح سے نمازیں پڑھنے والا ہے ایسا نہیں بلکہ دوستوں نمازیں پڑھیں قرآن کریم کی تلاوت کریں علم دین کو حاصل کریں لیکن نیت ہو ثواب کی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنا یہ دوستوں کو ہماری نیت ہو کوئی فلاں شخص آ جائے یہ حقیقی طور پر ایسا ہوتا ہے ایک انسان کی فطری چیز ہے شروع شروع میں ایسا ہوتا ہے کہ فلاں دیکھے گا تو کیا کہے گا فلاں دیکھے گا لیکن لوگ شروع میں چرچا بھی ہوگی اس کی فلاں بھی کہیں گے کہ ہاں یہ فلاں یہ بہت دل جو نمازی ہے بہت روزے دار ہے بہت زیادہ جانکار ہے لیکن دوستوں جب یہ چیز عادت کے اندر آ جائے گی جب دیکھنے والے لوگ نہیں رہیں گے پھر اس کا جو ہے اس کا امتحان ہوگا کہ اب دیکھنے والے لوگ نہیں ہیں اب اس عمل کے اوپر استقامت رہتا ہے یا نہیں رہتا
इस अमल के ऊपर बाकी रहता है या नहीं रहता है। एक वक्त था लोग देखने वाले थे, उस वक्त ने अमल शुरू किया था कि फिलहाल में देखने वाला है, लोगों को छोड़ करके आना, इसी तरह से लोगों के दरमियान से निकल करके आना, लोग तो कहेंगे, लेकिन एक वक्त आएगा लोग कहना बंद कर देंगे और देखना भी बंद कर देंगे। उस वक्त में उसके अमल की पहचान होगी कि बताओ अब ये अमल अल्लाह के लिए था या नहीं था, इसलिए लोगों ने देखना बंद कर दिया है, बोलना बंद कर दिया है, अब इसकी आदत होगी। अब इस आदत के अंदर ये बाकी रहता है या नहीं रहता है, उसके ऊपर इस्तेकामत के साथ जो कायम रहता है या नहीं रहता है, उसके साथ एक अलामत ये है कि तीन चीजें हैं, माँ की नाफरमानी करना, दोस्तों से करीब होना और अपने वालिद से दूर रहना, क्या ये चीज नहीं है? दोस्तों से इस तरह से करीब गुर्बत बनाना और ऐसा उनके करीब रहना, आम तौर पर ये चीजें पाई जाती है। अपने घरेलू लोगों के ऊपर हम खर्च नहीं करते जितना दोस्तों के ऊपर उड़ा देते, क्या ये बात सच नहीं है? माँ बाप ने एक बड़ी तमन्ना के साथ, बड़े आरजुओं के साथ अपनी औलाद को बड़ा किया है और उन्हें अपने कारोबार के अंदर लगाया है, क्या उसका यह हक नहीं बनता है कि माँ बाप को अपने चीजों से राजी करे, अपनी आदतों से राजी करे? माँ बाप जिन चीजों से खुश होते हैं उन चीजों के ऊपर वो बाकी रहे, क्या उसका यह हक नहीं है? दोस्तों को खुश करने के लिए सारी हदों को पार कर देना और माँ बाप को राजी करने के लिए कहीं से कहीं तक कोई अलामत ही नहीं है, कोई रहनो गुमान नहीं है, यहाँ तक कहीं वादा है अपनी सुर्ख लकीर तक को पार कर देना, यह ईमान वालों की अलामत नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान वालों को यह सबक नहीं सिखाया है, लोग माँ बाप की नाफरमानी करने लगे और अपने दोस्तों को राजी करने के लिए जिस हद तक पार जाना पड़े वहां तक जो हम दूर चले जाए, लेकिन माँ बाप राजी होते हो तो कोई मामला नहीं है और माँ बाप नाराज होते हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये ईमान वालों की अलामत नहीं है। माँ बाप की नाफरमानी उसे जहन्नम में लेकर के चले जाएगी, दोस्त जो है खुश हो या नाराज हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन दोस्तों जिसके माँ बाप नाराज हो वो सारी नमाजें पढ़ लें, रोजे रख लें और सारी इतादें कर लें, लेकिन दोस्तों ये सारे इतादों के साथ साथ ये सब जो हमेशा हमेशा के लिए खसारा और नुकसान के अंदर जाए। कुरान करीम में साफ साफ अल्फाज है, वकदा रब्बहु अल्ला ताबुदु इल्लाहु इल्ला इय्याहु फिल वालिदैन इहसाना, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना हर हाल के अंदर जरूरी है, और यहां तक कहीं आया है वला तकुल लहुमा उफ, हजरत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह ने लिखा है अगर उफ के अलावा उसके नीचे का कोई जुमला होता अल्लाह रब्बुल इज्जति वल जलाल उसे भी कुरान करीम के अंदर जरूर बयान फरमा दे। इतनी सी बात अगर माँ बाप ने कोई बात कही है, औलादों को बात बुरी लग रही है, तो क्या वो हल्का सा हमारी जुबान के अंदर जो हम दिल के अंदर बुरा लगता है इस बात का भी जो है बड़ा एहसास है और इसका भी शुमार होगा कि माँ बाप ने जो है कभी आपका बुरा नहीं चाहेंगे, माँ बाप जो है कभी आपका बुरा नहीं चाहेंगे और कभी आपको खसारे के अंदर डूबता हुआ नहीं देखेंगे, हर हाल में जो आपकी भलाई चाहते हैं, आपकी जो है बेहतरीन नशो नुमा चाहते हैं, बेहतरीन जिंदगी चाहते हैं और बेहतरीन फलना फूलना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों की वही चीजों को वो कुछ किसी बात को लेकर के अगर हमें कुछ डांटते रपटते हैं कोई सलाह देते हैं वो क्या हो, उसने सारे लोगों को देखा हुआ होते हैं, उन्होंने जितना दुनिया को देखा हुआ है उतना हमने नहीं देखा है, वो अपने तजर्बात की रोशनी में हम और आपको ये सिखाते हैं, लेकिन क्या हुआ हमने अपने दोस्तों की खातिर या समाज की खातिर या फुला जगह इसलिए क्या कर रहे हैं अपनी जिंदगी को खराब करना और माँ बाप की नाफरमानी करके अपने आप को जहन्नम का मुस्तहिक बनाना, ये दोस्तों ईमान की अलामत नहीं है, ईमान वालों की अलामत नहीं है, ईमान वाले की पहचान ये नहीं है। माँ बाप की फरमा बरदारी जिनके माँ बाप जिंदा है वो तो इस बात की कदर करें कि उन्हें माँ बाप मिले हैं, उन लोगों से पीछे पूछे जिनके माँ बाप नहीं है, आज वो कितना ज्यादा परेशान है कि अगर हमारे माँ बाप होते हमारे सर के ऊपर जो साया होता, उनका शफ़क़त का हाथ हमारे ऊपर होता और हर मौके के ऊपर हमें ये क्या करते वो हमें रास्ता दिखाते कि इतना जगह इस तरह से हमें कैसे करना है, इस मामले को कैसे करना है और इस मामले को कैसे सही करना है, उन सारी चीजों को अगर से माँ बाप कुछ नहीं करते लेकिन उनका
سایہ ہمارے اوپر ہوتا ہے، یہی چیز ہمارے لیے سب کچھ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ Allah.